काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, आप जो किताब समाअत फरमा रहे हैं उसका नाम है क़ल्ब सलीम, जिल्द दोम। किताब के मुसन्निफ़ हैं आयतुल्लाह सैयद अब्दुल हुसैन दस्तगैब शिराज़ी। किताब का तर्जुमा किया है मोहम्मद हसन जाफ़री साहब ने। आज हम आपके सामने इसकी 15वीं रिकॉर्डिंग पेश कर रहे हैं, सफ़ा नंबर 228 से। क्या जुल्म से बुग़्ज़ रखना गैर इख्तियारी है? अगर इस मकाम पर कहा जाए, फितरी तौर पर हर मज़लूम को ज़ालिम से नफ़रत होती है और यही इंसानी फितरत और आदत है जिससे किसी सूरत इन्हराफ मुमकिन नहीं है। और चूँकि ज़ालिम से बुग़्ज़ और कीना रखना इख्तियारी फ़ेल नहीं है और गैर इख्तियारी फ़ेल ना तो हराम होता है और ना ही काबिले मुआख़ज़ा होता है। इस एतराज़ का जवाब ये है कि ये सच है कि मज़लूम के दिल में ज़ालिम के ख़िलाफ़ नफ़रत का पैदा होना फितरी अमल है, लेकिन दिल में बुग़्ज़ को कायम कर लेना और उस पर डट जाना इख्तियारी अमल है। क्योंकि अगर कोई शख्स अफ़ू व दरगुज़र की आयात और हादियान दीन से मरवी रिवायात पर गौर करे तो इसका दिल नफ़रत की आलूदगी से महफूज रह सकता है। खुलासा ये है कि बुग़्ज़ व अनात का दिल में कायम करना दूसरे क़ल्बी गुनाहों की तरह से एक इख्तियारी गुनाह है और ये गुनाह काबिल मुआख़ज़ा है। सफ़ा नंबर है 229 और उन्वान है, क्या कीना रखने वाला जन्नत में जा सकेगा? सामीन कराम, चंद लम्हात के लिए इस बात पर तवज्जो फरमाएं कि जो साहिब ईमान अमल सालेह बजा लाने वाला हो और अगर वो किसी मोमिन का कीना दिल में लेकर मर जाए तो क्या वो उस आलूदगी के साथ जन्नत में दाखिल हो सकेगा? जबकि जन्नत पाक दिल लोगों की जगह है और जन्नत प्यार और मोहब्बत रखने वालों का मकाम है, जबकि दोज़ख में जाने वाले एक दूसरे से बुग़्ज़ व अनाद रखेंगे। लिहाजा अगर कोई मोमिन किसी मोमिन के ख़िलाफ़ दिल में कीना रख कर मर जाए तो वो फ़ौरन जन्नत में नहीं जा सकेगा। इसे कई सालों तक बरज़ख या मुआक़िफ़ क़यामत में ठहरना पड़ेगा और जब इसका दिल इस आलूदगी से पाक हो जाएगा तो फिर इसे जन्नत में दाखिल किया जाएगा। यही वजह है कि कुरान मजीद ने बयान किया कि अहले जन्नत के दिलों को कीना और बुग़्ज़ से पहले पाक किया जाएगा और फिर इन्हें जन्नत में दाखिल किया जाएगा। इरशाद रब्बानी है सूरह आराफ की आयत नंबर 43 में, हमने इनके सीने में मौजूद अदावत और बुग़्ज़ को इनके सीनों से निकाल दिया। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बंदा अपने गुनाहों में से एक गुनाह के सबब 100 साल तक कैद रहेगा, जबकि वो अपनी जन्नत की बीवियों को ऐश व आराम करता हुआ देख रहा होगा। ये हदीस अल-काफ़ी बाब ज़ुनूब हदीस नंबर 19 है। मुमकिन है इस गुनाह से मुराद बुग़्ज़ व कीना हो, क्योंकि कीना परवर शख्स जब तक बुग़्ज़ की आलूदगी से पाक ना होगा उस वक्त तक वो जन्नत में दाखिल ना हो सकेगा। इसीलिए हर आक़िल मोमिन का फ़रीज़ा है कि वो अपने आप को बुग़्ज़ व कीना से बचाए रखे ताकि इसके लिए जन्नत में दाखिल होना आसान हो सके। सफ़ा नंबर 230, क्या माफ़ी मज़ीद जुल्म सहने का पेश ख़ैमा है? अगर ये कहा जाए कि बुग़्ज़ व कीना और इंतकाम को हराम तसव्वुर कर लिया जाए तो इसका मंतकी नतीजा ये बरामद होगा कि मुसलमान हमेशा जुल्म व सितम की चक्की में पिसता रहेगा और अगर वो आह तक ना कर सकेगा और अगर अफ़ू व एहसान के इस्लामी तकाज़ों को मद्देनज़र रखा जाए तो इससे इज्तिमाई निज़ाम मुतासिर होगा और जुल्म करने वालों की हौसला अफजाई होगी। इसका जवाब यह है कि किसी जालिम से जुल्म व सितम की मिक़दार में बुग़्ज़ व अनाद रखना जायज़ है, अलबत्ता जुल्म की मिक़दार से ज़्यादा किसी के साथ बुग़्ज़ व कीना रखना हराम है।
ایک مسلمان کا یہ بھی فرض ہے کہ وہ ظلم کو حتی الامکان برداشت نہ کرے اور اپنی جان و مال اور آبرو کی حفاظت کرے۔ اگر کوئی ظالم کسی مسلمان کے جان اور مال کو تلف کرنا چاہے تو اس کا فرض ہے کہ وہ ظلم کے سامنے ڈٹ جائے اور کسی قیمت پر ظلم کو برداشت نہ کرے اور اپنا اور اپنے بیوی بچوں کا دفاع کرے، اگرچہ اس کی جان کو خطرہ بھی لاحق ہو۔ اگر مقابلے کی طاقت نہ ہو اور وہاں سے بھاگ سکتا ہو تو جان بچانے کے لیے وہاں سے فرار کرنا ضروری ہے۔ جان و مال اور ناموس کا تحفظ واجب ہے۔ کوئی ظالم کسی کو زخمی کرنا چاہے یا اس کے عضو کو ناقص کرنا چاہے تو دفاع واجب ہے۔ اگر کوئی ظالم کسی سے انتہائی معمولی مال کو ہتھیانا چاہتا ہو تو اس مال کا دفاع واجب نہیں ہے۔ مثلا اگر کوئی چور کسی کا پرانا جوتا چرانا چاہے تو اس صورت میں اس کا دفاع ضروری نہیں ہے، اور اگر کوئی چور ڈاکو کسی کا قیمتی مال ہتھیانا چاہے تو فقہا کا مشورہ اور فتویٰ یہی ہے کہ اس کا دفاع واجب ہے۔ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ مال کا دفاع اس وقت واجب ہے جب مال واجب الحفظ ہو اور مالک کو اس کی شدید ضرورت ہو، اور یہ عرض کرنا بھی ضروری ہے کہ مال کی حفاظت اس وقت واجب ہے جب انسان کو اپنی سلامتی کا یقین ہو، اور اگر یہ اندیشہ ہو کہ مال کی حفاظت کرتے ہوئے اس کی جان بھی تلف ہو سکتی ہے، مثلا چور کے پاس اسلحہ ہو اور مالک خالی ہاتھ ہو، تو اس صورت میں مال کا دفاع کرنا واجب نہیں ہے، کیونکہ جان مال سے مقدم ہے۔ دفاع کا احکام جاننے کے لیے کتب فقہ سے کتاب الاجتہاد کا مطالعہ کرنا ضروری ہے۔ ظلم کا مقابلہ نہ کرنے سے ظلم کی حوصلہ افزائی نہیں ہوتی۔ سابقہ بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ ظلم سہنا اور اس کا دفاع نہ کرنا ہر مسلمان پر حرام ہے، لیکن اگر کسی مسلمان پر ظلم ہو جائے تو اس کی تلافی کا مطالبہ کرنا اس پر واجب نہیں ہے، اور اسے اختیار ہے چاہے تو ظلم کرنے والے کو معاف کر دے، اگر چاہے تو تلافی کا مطالبہ کرے۔ مثلا کسی ظالم نے کسی مسلمان کو مارا پیٹا ہو یا زخمی کیا ہو یا اس کے کسی عضو کو ناقص کیا ہو تو مظلوم کو یہ اختیار ہے چاہے تو بخش دے اور چاہے تو حدود و دیت کے قانون کے تحت اس کی دیت یا قصاص کا مطالبہ کرے۔ اسی طرح سے کسی شخص کا مال چوری ہو جائے تو وہ چور سے اصل مال یا اس کی قیمت کا مطالبہ کر سکتا ہے، اور اگر چاہے تو اسے معاف بھی کر سکتا ہے۔ اگر مال واجب الحفظ ہو، مثلا اس کی زندگی بھر کی پونجی ہی ہو یا اس کے پاس امانت ہو، تو اس کا مطالبہ کرنا واجب ہے۔ اس بحث کا نتیجہ یہ ہے کہ ظلم واقع ہونے سے قبل اس کا دفاع ضروری ہے، اور ظلم واقع ہونے کے بعد عفو و درگزر مستحب ہے۔ اس لیے عفو و درگزر اور ظلم برداشت کرنے میں کوئی تضاد نہیں ہے۔ کیا عفو و درگزر سے اختلال نظام لازم آتا ہے؟ اگر یہ اعتراض کیا جائے کہ عفو و درگزر سے اختلال نظام لازم آتا ہے اور اس سے ظالم کی جرت میں اضافہ ہوتا ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ اختلال نظام اس وقت لازم ہوتا ہے جب معاشرے میں اجراء حدود کو ترک کر دیا جائے، جیسا کہ اس کی شرائط کتاب حدود میں مذکور ہیں، اور اس امر کی طرف سورہ نور میں ان الفاظ میں اشارہ کیا گیا ہے۔ اللہ یعنی خدا حکم دیتا ہے، حکم خدا کی اجرا میں کبھی تمہیں زانی مرد اور زانیہ عورت پر رحم نہیں کرنا چاہیے۔ یہ سورہ نور کی آیت نمبر 24 ہے، کیونکہ اگر 4 عادل یعنی گواہ موجود ہوں اور اس کے باوجود بھی زانی مرد اور عورت پر رحم کیا جائے تو اس سے معاشرے میں زنا پھیل جائے گا اور لوگوں کی نظر میں اس کی برائی کم ہو جائے گی۔ زنا کی طرح اسلام میں لواط، چوری، قذاف اور شراب نوشی کے لیے حد شرعی مقرر کی گئی ہے۔ ان تمام امور کے علاوہ جزوی امور کو معاف کرنا اختلال نظام کا موجب نہیں ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ
जुज़ई उमूर में माफ़ी निज़ाम इज्तिमा की तक़वियत और इस्तेहकाम का ज़रिया है। अफ़ू और दरगुज़र से माशरे में मोहब्बत फैलती है और मोहब्बत माशरे की तक़वियत का सबब होती है। माफ़ी ज़ुल्म को रोकने का ज़रिया है। हम इस नज़रिए से मुत्तफ़िक़ नहीं हैं कि माफ़ी ज़ुल्म व सितम को रवाज देती है, जबकि इस मकाम पर हमारा नज़रिया ये है कि माफ़ी ज़ुल्म व सितम को रोकती है, क्योंकि अगर कोई मज़लूम अपने ज़ालिम को माफ़ कर दे और अगर माफ़ी के साथ एहसान भी शामिल हो तो ज़ालिम अपने ज़ुल्म पर शर्मिंदगी महसूस करता है और इससे ज़ालिम के दिल में मज़लूम की मोहब्बत और अज़मत जन्म लेती है। हाँ, अगर ज़ुल्म करने वाला शख्स संगदिल शख्स हो और मज़लूम को इसके मुताल्लिक़ ये यकीन हो कि अगर इसने इसे माफ़ कर दिया तो इसकी जुर्रत में इजाफ़ा होगा और वो मज़ीद ज़ुल्म करेगा, तो इस सूरत में इसे माफ़ करना जायज़ नहीं है। तारीख़ इस तरह के वाक़यात से भरी पड़ी है कि माफ़ी की वजह से ज़ालिम ने शर्मिंदगी महसूस की और फिर इसने मुस्तक़बिल में मज़लूम की हिमायत और नुसरत को अपना फ़रीज़ा बना लिया। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के कातिल को माफ़ कर दिया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के मौके पर अफ़ू दरगुज़र का वो अज़ीम व निशान मुज़ाहरा किया जिसकी नज़ीर तारीख़ आलम के औराक़ में कहीं दिखाई नहीं देती, और इस आम माफ़ी का लोगों के दिलों पर इस कदर असर हुआ कि लोग जोग दर जोग हल्क़े इस्लाम में दाखिल हो गए। रहमतुल्लिल आलमीन ने फ़तह मक्का के वक्त सिर्फ़ बेज़रर किस्म के दुश्मनों को ही माफ़ नहीं किया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के बदतरीन मुखालिफिन को भी माफ़ किया। और हद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे चचा हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब के कातिल वहशी को भी कत्ल कर दिया, वहशी को भी माफ़ कर दिया। माफ़ कीजिएगा, मैंने गलती से कत्ल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। पूरा जुमला मैं दोबारा रिपीट करती हूँ। इस्लाम के बदतरीन मुखालिफिन को भी माफ़ किया, और हद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे चचा हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब के कातिल वहशी को भी माफ़ कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माफ़ी का असर ये हुआ कि वो इस्लाम लाया और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद वो जंग यमामा में शरीक हुआ और उसने मसलमिया कज़्ज़ाब को कत्ल किया। रहमतुल्लिल आलमीन के नवासे सैयदुश शुहदा ने इब्न ज़ियाद की फ़ौज के अफसर हुर बिन ज़ियाद रिहाई को माफ़ फरमाया, और ये माफ़ी हज़रत हुर की शहादत और सादत का ज़रिया बन गई। अगर कोई माफ़ी मांगे तो माफ़ कर देना चाहिए। सफ़ा नंबर 233। अब तक जो गुजारिशात की गई इनका ताल्लुक़ इस अफ़ू और दरगुज़र से था कि मज़लूम अज़ ख़ुद अपने सितमगर को माफ़ करे, लेकिन जब सितमगर करने वाला अपने अमल पर परेशान होकर मज़लूम से माफ़ी तलब करे और उज़्र ख्वाही करे तो इसके उज़्र को कबूल करके इसे माफ़ कर देना चाहिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से फ़रमाया, ए अली, जो शख्स किसी माज़रत तलब करने वाले के उज़्र को कबूल ना करे, ख्वाह वो उज़्र सच्चा हो या झूठा हो, तो इसे मेरी शफ़ाअत नसीब न होगी। ये हदीस अल-फ़क़ी में मौजूद है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, उज़्र ख्वाह का उज़्र कबूल करो, ख्वाह वो सच्चा हो या झूठा हो, और जो उज़्र कबूल ना करे इसे मेरी शफ़ाअत नसीब ना होगी। ये हदीस मशकतुल अनवार तिब्रिसी में भी मौजूद है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, अगर एक शख्स तेरी दाहिनी तरफ खड़ा होकर तुझे गालियाँ दे और फिर तेरी बाएं तरफ आकर तुझसे उज़्र ख्वाही करे तो उसका उज़्र कबूल कर। कशफुल गम्मा में इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से मरवी है कि आपने अपनी औलाद से फ़रमाया, अगर कोई शख्स तुम्हारे दाएं कान में तुम्हें नासज़ा बातें कहे, फिर तुम्हारे बाएं कान में तुमसे उज़्र ख्वाही करे तो इसका उज़्र कबूल करो। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने भी इसी तरह की रिवायत अल-फ़क़ी और ग़ररुल हकम में मनक़ूल की है। सफ़ा नंबर है 234।
तर्क आदाब और रसूम की वजह से किसी मोमिन से बुग़्ज़ रखना। अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स से एक अमर की तवक्को रखे लेकिन इसकी तवक्को पूरी ना हो तो इसकी वजह से इससे दुश्मनी रख ले तो ये दुश्मनी हराम कतई और गुनाह कबीरा में शुमार होगी। इस अमर की वजाहत हम इन मिसालों से करते हैं। नंबर 1, एक शख्स को दूसरे शख्स से कर्ज़ लेने की तवक्को हो और वो ख्याल करता हो कि जैसे ही इससे कर्ज़ तलब करूँगा वो फ़ौरन कर्ज़ दे देगा, मगर दूसरे शख्स ने कर्ज़ ना अदा किया तो कर्ज़ मांगने वाले ने इससे दुश्मनी कायम कर ली। नंबर 2, एक शख्स ने किसी से किताब या घरेलू सामान की कोई चीज़ आरियतन तलब की लेकिन दूसरे शख्स ने इसे इसकी मतलूबा चीज़ फराम करने से इनकार कर दिया। नंबर 3, एक शख्स को दूसरे से ताज़ीम की तवक्को थी और वो समझता था कि वो जैसे ही इसे देखेगा फ़ौरन इसकी ताज़ीम के लिए खड़ा हो जाएगा, मगर ऐसा ना हुआ। नंबर 4, एक शख्स ने अपने घर चंद दोस्तों को मदऊ किया और एक शख्स को तवक्को थी कि वो इस दावत में इसे भी शरीक करेगा, लेकिन साहिब खाना ने इसे मदऊ ना किया। इन मिसालों में अगर कोई शख्स सिर्फ अपनी तवक्को पूरी ना होने की वजह से किसी से दुश्मनी रखे तो ये दुश्मनी हराम और गुनाह कबीरा होगी, और इस तरह की दुश्मनियों में पेशा वराना दुश्मनी कहीं ज़्यादा काबिल मज़म्मत है। मसलन एक शख्स ने एक महल्ले में कपड़े की दुकान खोली और उसे अच्छी आमदनी होने लगी। चंद दिन बाद एक और शख्स ने भी इस महल्ले में कपड़े की दुकान खोल ली। अब पहले दुकानदार ने सोचा कि नई दुकान खुलने से इसकी दुकान मुतासिर होगी और इसके ग्राहकों में कमी वाक़ हो जाएगी, इसीलिए वो दूसरे दुकानदार से दुश्मनी रखने लगे। तो ये दुश्मनी और नफ़रत काबिल मज़म्मत होगी और उसकी हुर्मत की शिद्दत मुसल्लम होगी, और इस तरह की दुश्मनी की बदतरीन किस्म है। कुछ और मिसालें बुग़्ज़ की कि बुग़्ज़ मोमिन की हुर्मत के लिए, इसमें चंद रवायात नकल की गई हैं, हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई इस हाल में रात बसर करे कि इसके दिल में किसी के मुसलमान भाई की दुश्मनी और बदख्वाही मौजूद हो तो वो रात खुदा की नाराज़गी में बसर करेगा और खुदा की नाराज़गी में ही सुबह करेगा, यहाँ तक कि तौबा करे और अपनी दुश्मनी से बाज आ जाए, और अगर इसी हालत में मर गया तो इसकी मौत दीन इस्लाम पर वाक़या ना होगी। यह हदीस इक़ाबुल आमाल में मौजूद है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा ऐसे मोमिन का कोई अमल कबूल नहीं करता जिसके दिल में अपने मोमिन भाई के लिए बदख्वाही पोशीदा हो। यह हदीस अल-काफ़ी में मौजूद है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान के लिए 3 दिन से ज़्यादा अपने भाई से क़ता ताल्लुक़ी हलाल नहीं है। यह हदीस भी अल-काफ़ी में मौजूद है। नाराज़गी 3 दिन से ज़्यादा नहीं है। हदीस रसूल में अल-यहजिर और हिजारा के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, और हिजरान यानी छोड़ देने को कहा जाता है, और हिजरान से क़ल्बी ताल्लुक़ और उल्फ़त और दोस्ती के ताल्लुक़ को तोड़ना मुराद है। चुनांचे इस शख्स की दुनियावी उमूर में तवक्को पूरी हुई हो या किसी से हुकूक़ माशरत और मुसाबियत में किसी से कोई तक़सीर महसूस की हो, या 2 अफराद में नाज़े और जिदाल वाक़ हुआ हो, तो इन्हें ये क़तई ताल्लुक़ी 3 दिन से ज़्यादा नहीं रखनी चाहिए। और अहम बात ये भी हम ये बात भी वाज़े करना चाहते हैं कि हदीस पाक से ये मुराद हरगिज़ नहीं है कि 3 दिन तक एक दूसरे से बुग़्ज़ और अनाद रखना हलाल है और बाद में हराम है। असल बात यह है कि जैसे ही दिल में बुग़्ज़ और कीना पैदा हो तो उसकी हुर्मत उसी वक्त से ही शुरू हो जाती है, और अगर वो कीना 3 दिन से तजावुज़ कर जाए तो इसकी हुर्मत में शिद्दत पैदा हो जाती है। सुलह में जल्दी करनी चाहिए। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने अपने आबाए ताहिरीन की सनद से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नक़ल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो 2 मुसलमान जो एक दूसरे से क़तई ताल्लुक़ कर लें और 3 दिन तक एक दूसरे से सुलह ना करें तो वो दोनों इस्लाम से ख़ारिज हो जाएंगे और इनके दरमियान दीनी ताल्लुक़ ख़त्म हो जाएगा, और इनमें से जो अपने मुसलमान भाई से गुफ्तगू में पहल करेगा वही क़यामत के दिन जन्नत में पहले जाएगा। यह हदीस अल-काफ़ी
جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 34 پر موجود ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، شیطان مومنین کے درمیان نفرت پیدا کرتا ہے، یہاں تک کہ ان میں سے ایک اپنے دین کو چھوڑ دے، اور جب کوئی اپنے دین کو چھوڑ دیتا ہے تو ابلیس مطمئن ہو کر لیٹ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کامیاب ہو گیا۔ اللہ اس شخص پر رحم کرے جو ہمارے چاہنے والے 2 افراد میں صلح کرائے۔ یہ حدیث الکافی میں موجود ہے۔ اے گروہ مومنین، ایک دوسرے سے الفت کرو اور ایک دوسرے پر شفقت کرو۔ حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ ابلیس لعین مومنین میں غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے اور اس ذریعے سے ان میں کدورتیں پیدا کرتا ہے اور ان کا ایمان برباد کرتا ہے۔ لہٰذا اگر دشمنی کی وجہ سے کسی کا ایمان برباد ہو جائے تو وہ اطمینان کی سانس لیتا ہے، اور جو مومن 2 متحارب مومنین میں صلح صفائی کراتا ہے تو شیطان کی ناک کو زمین پر رگڑتا ہے اور اس مومن پر شیطان زیادہ ناراض ہوتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جب تک 2 مسلمان آپس میں ناراض رہیں تو اس وقت تک ابلیس خوش رہتا ہے، اور جب آپس میں صلح کر لیں تو اس کے زانو کانپنے لگتے ہیں اور اس کے جوڑ جدا ہونے لگتے ہیں، اور وہ چلا کر کہتا ہے کہ ہائے، اس نے کتنی بڑی ہلاکت کو دیکھا ہے۔ یہ حدیث بھی الکافی میں موجود ہے۔ صفحہ نمبر 237، کبھی دونوں لعنت کے مستحق بن جاتے ہیں۔ جب 2 شخص ایک دوسرے سے قطع تعلق کر کے جدا ہوتے ہیں تو ان میں ایک بیزاری اور لعنت کا حقدار بن جاتا ہے، اور کبھی دونوں بیزاری اور لعنت کے حقدار بن جاتے ہیں۔ معتب، ایک راوی کا نام ہے، نے کہا کہ میں آپ پر قربان جاؤں، ظالم پر تو لعنت ہونی ہی چاہیے، بھلا مظلوم کا کیا قصور ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اس کا قصور یہ ہے کہ وہ اپنے ساتھی کو تجدید تعلقات اور اپنی دوستی کی طرف دعوت نہیں دیتا۔ میں نے اپنے والد علیہ السلام سے سنا ہے کہ انہوں نے فرمایا، جب 2 اشخاص آپس میں جھگڑا کریں اور ان میں سے ایک دوسرے پہ غالب آ جائے تو مظلوم کو چاہیے کہ اپنے ساتھی کے پاس جا کر کہے، بھائی میں ہی ظالم ہوں، تاکہ ان کی قطع تعلقی ختم ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ حکیم اور عادل ہے اور وہ ظالم سے مظلوم کو انصاف فراہم کرتا ہے۔ یہ حدیث بھی الکافی میں موجود ہے۔ اس حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ جب وہ شخص ایک دوسرے سے قطع تعلقی کریں اور دل میں ایک دوسرے سے دشمنی رکھیں تو دونوں ہی قصوروار اور گناہگار ہوں گے۔ ظالم کا قصوروار ہونا تو ظاہر ہے، اور مظلوم کا قصور یہ ہے کہ اسے اپنے ساتھی کے پاس جا کر اس کا غصہ دور کرنا چاہیے تھا، اگرچہ اسے اپنے آپ کو بھی قصوروار کہنا پڑے تو بھی کہہ دے تاکہ صلح صفائی ہو جائے۔ ایسے موقع پر اگر توریہ کرے تو بہتر ہے، یعنی جب یہ کہے کہ میں نے ظلم کیا تھا تو ان الفاظ کی ادائیگی کے وقت اس کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا تھا تاکہ جھوٹ کی قباحت سے بچا سکے۔ احادیث میں ایک مومن کے دوسرے مومن پر جو حقوق بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ مومن کو چاہیے کہ وہ دوسرے مومن کو گناہ سے بچانے کی حد الوسیع کوشش کرے۔ ناراضگی سے بچنے کا ذریعہ، عام طور پر ناراضگی اور بغض اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کوئی شخص کسی سے توقع رکھ کر کوئی چیز مانگے اور وہ نہ دے تو اس کے نتیجے میں دلوں میں کدورتیں پیدا ہوتی ہیں۔ اس کدورت سے بچنے کے لیے امام جعفر صادق علیہ السلام کے اس فرمان کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اپنے دینی بھائیوں سے اپنی حاجات کا سوال نہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سوال کر دو، وہ تمہارا سوال پورا نہ کریں تو تم ان سے بغض رکھ کر کافر بن جاؤ۔ یہ حدیث دارالسلام نوری صفحہ نمبر 202 میں موجود ہے۔ اس حدیث میں دنیاوی امور کی وجہ سے ناراضگی کو معصوم نے کفر سے تعبیر کیا ہے، اور اس کفر سے بچنے کی عملی تدبیر یہ بتائی کہ برادران ایمانی سے کچھ سوال ہی سرے سے نہیں کرنا چاہیے تاکہ یہاں تک نوبت ہی نہ آئے۔ امام علیہ السلام نے اپنے آبائے طاہرین سے نقل کیا، انہوں نے فرمایا، جس کے دل میں دشمنی ہو اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہے۔ یہ حدیث الفقی میں موجود ہے۔ ایک اور حدیث میں
یہ الفاظ وارد ہوئے ہیں: خیانت کار مرد اور عورت کی گواہی قبول نہیں ہے، اور جو اپنے دینی بھائی سے دشمنی رکھتا ہو اس کی گواہی بھی قابل قبول نہیں ہے، اور یہ حدیث معانی الاخبار میں موجود ہے۔ محقق اور شہید کی طرف سے توضیح، صفحہ نمبر ہے 239۔ محقق علیہ الرحمہ شرائع میں رقم طراز ہیں: حسد گناہ ہے، اور اسی طرح مومن سے دشمنی رکھنا بھی گناہ ہے، اور بغض کے اظہار سے عدالت شرعی ختم ہو جاتی ہے۔ عبارت کا مقصد یہ ہے کہ جب تک کوئی شخص بغض مومن کا اظہار نہ کرے تو وہ بغض ایک قلبی گناہ رہتا ہے، اور جب اس کا اظہار کرے تو وہ عادل نہیں رہے گا، اور جن امور کے متعلق عدالت شرط ہے وہ ان کے لائق نہیں رہے گا۔ مثلاً امامت نماز کے لیے عدالت شرط ہے اور گواہی کے لیے عدالت شرط ہے، تو ایسا شخص امامت نماز اور گواہی کے قابل نہیں ہوگا۔ ہاں، اگر وہ توبہ کر لے اور اس کے ملکہ عدالت پر ایمان پیدا ہو جائے تو پھر اس کی گواہی قابل قبول ہوگی اور وہ شخص نماز میں امامت کرا سکے گا۔ شہید ثانی رحمۃ اللہ علیہ مسالک میں محقق کی عبارت کی تشریح کرتے ہوئے لکھتے ہیں: حسد اور بغض کی حرمت کے لیے فقہائے اسلام میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اور بہت سی روایات میں مسلمانوں کو حسد اور بغض سے منع کیا گیا ہے اور ان پر عذاب کا وعدہ کیا گیا ہے۔ حسد اور بغض دونوں گناہان کبیرہ میں ہیں، اور عدالت شرعی کو ان سے نقصان پہنچتا ہے، اگرچہ آشکار نہ ہوں اور مخفی ہوں۔ خواہ کوئی شخص اپنے قول و فعل سے حسد اور بغض کا اظہار نہ بھی کرے اور دل میں بغض اور حسد کو مخفی رکھے، پھر بھی حرام ہے۔ فقہائے کرام نے اس کے اظہار کو بے عدالتی کی دلیل اس لیے نہیں کہا کہ اگر بغض و حسد کا اظہار نہ ہو تو وہ اندرونی گناہ ہیں، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ بغض و حسد اگر دل میں موجود ہو تو یہ اندرونی گناہ اور حرام ہیں۔ البتہ اظہار کی شرط اس لیے عائد کی گئی ہے کہ جب تک ان کا اظہار نہ ہو تو اس کا پتہ ہی نہیں چل سکتا، لہٰذا حسد اور بغض بذات خود حرام ہیں، مگر جب تک قول و فعل سے ان کا اظہار نہ ہو اس وقت تک بے عدالتی ظاہر نہیں ہوتی اور اس کی گواہی رد نہیں ہوتی۔ اور حسد یہ ہے کہ انسان کو محسود کی کوئی نعمت بری لگے اور اس کی تمنا ہو کہ اس سے وہ نعمت چھن جائے، اور انسان خواہ اپنی اندرونی کیفیت سے باخبر ہو یا لا علم ہو۔ اور بغض کا مفہوم یہ ہے کہ انسان کسی مومن کو ناپسند کرے اور اسے بوجھ سمجھے، اور اس کا وجود اسے اپنے لیے گراں محسوس ہو، اور اس سے کسی گناہ کے بغیر نفرت رکھے، اور نفرت اور بغض کسی امر دنیا کی وجہ سے ہو۔ لہٰذا ایک مومن سے بغیر کسی گناہ اور جرم کے نفرت کرنا بذات خود معصیت ہے۔ اگر اس نفرت کی وجہ سے اس سے قطع تعلق ہی کر لے تو معصیت دگنا ہو جائے گی، اور اگر ترک تعلق اس میں شامل نہ ہو تو ایک ہی معصیت ہوگی۔ یہ حدیث مسالک میں موجود ہے۔ ریاض الفقیہ میں ہے: فتویٰ اور روایات دونوں کا اس پر اتفاق ہے کہ کسی دینی وجہ کے بغیر کسی مومن سے بغض و کینہ رکھنا حرام، اور فقہ نے عداوت کی تعریف کرتے ہوئے لکھا ہے کہ کسی مومن کی بدحالی دیکھ کر خوش ہونا اور اس کی خوشی دیکھ کر ناخوش ہونے کو عداوت کہا جاتا ہے۔ اور بعض فقہ نے اس میں ان لفظوں کا اضافہ کیا ہے کہ اس سے نعمت ختم ہونے کی آرزو رکھنا بھی عداوت کی تعریف میں شامل ہے، اور یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اگر بالفرض اسے گناہ کبیرہ نہ کہیں تو بار بار کرنے سے خود بخود کبیرہ بن جاتا ہے۔ دنیا کو حقیر اور آخرت کو عظیم سمجھنا چاہیے۔ اگر یہ کہا جائے کہ جب کسی انسان سے اس کی توقع کے مطابق سلوک نہ ہو تو وہ غیر اختیاری طور پر دوسروں سے بغض رکھنے لگتا ہے، اور جو چیز انسان کے بس سے باہر ہو وہ کبھی بھی قابل مواخذہ نہیں ہوتی۔ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم پہلے اپنی ایک بحث میں یہ عرض کر چکے ہیں کہ ابتدائی بغض غیر اختیاری ہے، لیکن اسے دل میں جگہ دینا اور اس پہ ڈٹ جانا خالص اختیاری فعل ہے۔ اور اس مقام پر ہم یہ عرض کرتے ہیں
کہ توقعات پوری نہ ہونے کی وجہ سے دلوں میں بغض کے پیدا ہونے کا اصل سرچشمہ حب دنیا ہے، یعنی دنیا اور متاع دنیا سے شدید محبت اور آخرت سے بے توجہی اور بے خبری ہے۔ اور واضح بات ہے کہ جو شخص دنیا کو ہی اپنے لیے سب کچھ سمجھتا ہو، اگر اس سے کسی مقام پر خلاف توقع سلوک روا رکھا گیا ہو تو وہ فوراً رنجیدہ خاطر ہو جاتا ہے، اور اس کے برعکس جو انسان نور ایمان سے عالم آخرت اور جاودانی زندگی سے باخبر ہو تو وہ متاع دنیا کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، اور وہ دنیاوی مقاصد کے حصول اور عدل حصول کو یکساں تصور کرتا ہے، اور جہان مادی کا کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ سے متزلزل نہیں کر سکتا۔ دنیا میں پایا جانے والا تمام تر بغض و عناد ضعیف الایمان اور عالم حقیقت سے جہالت پر مبنی ہے، اور ایمان کی تقویت اور حقیقتوں کی پہچان اختیاری ہے، اسی لیے کینے سے بچنا بھی اختیاری فعل ہے۔ صفحہ نمبر ہے 241۔ بغض و کینہ کے نقصانات۔ جب ایک شخص کی دوسروں سے توقع پوری نہ ہو تو اسے اس پر غصہ آتا ہے۔ اگر وہ شخص ایمان کے آب حیات سے آتش غضب کو بجھا دے تو اس کا دل بغض و کدورت سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ اگر صبر نہ کر سکے اور انتقام میں اس جیسا سلوک اس سے روا رکھے تو پھر اس کے دل میں غصے کی بھڑکتی ہوئی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی، اور اگر کوئی قوت ایمانی سے اپنے غصے کو ختم کر سکے اور انتقام بالمثل بھی نہ لے سکے تو اس کے دل میں دشمنی اور نفرت جنم لیتی ہے۔ اگر یہ حالت دل میں قائم رہے تو وہ 10 مصیبتوں کا پیش خیمہ ثابت ہوتی ہے، جن کی تفصیل یہ ہے۔ نمبر 1 اور 2، حسد اور قطع تعلقی۔ جو شخص کسی سے کینہ رکھے تو وہ اس کی مصیبت پر خوش اور اس کی خوشی پر دکھ محسوس کرے گا، اور وہ یہ تمنا کرے گا کہ اس کے پاس کوئی نعمت نہ رہنے پائے۔ اسی کیفیت کو حسد کہا جاتا ہے، جس کا تفصیلی ذکر اگلے باب میں ہوگا، اور یہی کینہ انسان کو قطع تعلقی پر مجبور کر دیتا ہے، جس کی حرمت مسلم ہے، اور قطع تعلقی گناہ کبیرہ ہے۔ نمبر 3 ہے شماتت اور سرزنش۔ جو شخص کسی سے دشمنی رکھے تو اس کی مصیبت پر خوش ہوگا اور عام طور پر اپنی خوشی کا ہنس کر اور اپنے فریق مخالف کا استہزاء کر کے اظہار کرے گا، اور اسے سرزنش کرتے ہوئے کہے گا، دیکھا میں نے تجھے بد دعا کی اور تو مصیبت میں گرفتار ہو گیا۔ اس سلسلے میں امام جعفر صادق علیہ السلام کے اس فرمان کو ہمیشہ مشعل راہ بنائیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، جس نے مومن کو سرزنش کی تو خدا اسے دنیا اور آخرت میں سرزنش کرے گا۔ یہ حدیث الکافی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 49 اور 55 پر بھی موجود ہے۔ آپ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، جو کسی مومن کو کسی گناہ کی سرزنش کرے تو وہ اس وقت تک نہ مرے گا جب تک خود اس کا ارتکاب نہ کر لے۔ یہ بھی آپ علیہ السلام نے فرمایا، اپنے مومن بھائی کی مصیبت پر خوشی کا اظہار نہ کر، ممکن ہے خدا اس پر رحم کرے اور تجھے اس میں گرفتار کر دے۔ یہ حدیث الکافی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 49 اور 55 پر موجود ہے۔ آپ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، جو اپنے بھائی کی مصیبت پر خوشی کا اظہار کرے تو دنیا سے رخصت نہ ہوگا یہاں تک کہ وہ فتنے میں مبتلا ہو جائے۔ یہ حدیث الکافی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 49 اور 55 پر موجود ہے۔ شماتت کرنے والا خود اسی مصیبت میں گرفتار ہو کر مر جائے گا۔ نمبر 4، غیبت و تہمت۔ جب کوئی شخص کسی سے دشمنی رکھے تو وہ اس کے عیوب بیان کرنے سے باز نہیں آئے گا، نہ صرف اس کے واقعی عیوب تک ہی اپنے آپ کو محدود نہیں رکھے گا بلکہ اس پر تہمت لگانے سے بھی باز نہیں آئے گا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ محکم ایمان ہی انسان کو غیبت اور تہمت تراشی سے روک سکتا ہے، اور اس کا ایمان محکم ہوتا تو وہ اپنے مومن بھائی سے دشمنی ہی نہ رکھتا۔ غیبت اور تہمت کی مکمل بحث کے لیے ہماری کتاب گناہان کبیرہ کا مطالعہ فرمائیں۔ نمبر 5 اور 6، خیانت اور تحقیر۔
जो शख्स किसी से दुश्मनी रखेगा तो वो हर मुमकिन तरीके से इसकी ख़यानत करेगा, और अगर कोई और ख़यानत ना भी कर सके तो दुश्मनी से कब्ल के राज़ों को ज़रूर फाश करेगा, और यूँ अपने भाई मोमिन भाई से ख़यानत का मुर्तकिब होगा। ख़यानत के जुर्म की शिद्दत को हमने गुनाह कबीरा में बखूबी वाज़े किया है। इलावाज़ी कीना और बुग़्ज़ के लवाज़िम में से एक ये भी है कि इंसान अपने दुश्मन की तहक़ीर को अपना फ़रीज़ा समझने लगे, इसे सलाम नहीं करता, इसका मजाक उड़ाता है और दूसरों को भी इसकी ताज़ीम और तकरीम से मना करता है। और ख़यानत और मुसलमानों की तहक़ीर दोनों ही गुनाह कबीरा हैं। नंबर 7 और 8, हुकूक़ वाजिबा की अदम अदायगी और अज़ियत रसानी। जो शख्स किसी से दुश्मनी रखे तो वो इसके वाजिब हुकूक़ को भी अदा नहीं करता, मसलन इससे क़त्अ रहमी करता है, और अगर फ़रीक मुखालिफ हमसाया हो तो हुकूक़ हमसायगी का ख़याल नहीं करता, और अगर वो मज़लूम हो तो इसकी दादरसी नहीं करता और इसकी फ़रियाद पर लब्बैक नहीं करता। इलावाज़ी जब इंसान किसी से दुश्मनी रख ले तो ज़बान और हाथ से जहाँ तक इससे बन पड़े फ़रीक़ मुखालिफ को अज़ियत पहुँचाता है, और अज़ियत रसानी का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता। मज़कूरा दोनों उमूर का ताल्लुक़ गुनाह कबीरा से है। नंबर 9 है दुनियावी नुकसान। हर इंसान कदम कदम पर दूसरों के ताउन का मोहताज है, और जब दुश्मनी पैदा हो जाए तो कोई किसी से ताउन पर आमादा नहीं होता, और इस अदम ताउन की वजह से ज़िंदगी दूभर हो जाती है। और जब कोई शख्स किसी से दुश्मनी रखता है तो वह अंदरूनी तौर पर कई बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, और अगर फ़रीक़ मुखालिफ के पास बहुत सी नेमत खुदा बंदी हों तो इसकी जलन में कई गुना इजाफ़ा हो जाता है। नंबर 10 है उखरवी नुकसान। दुश्मनी और कीने की वजह से इंसान बहुत से फ़वाइद और मुनाफ़े से महरूम रह जाता है, जिनमें से चंद नुकसानात की तरफ इशारा किया जाता है। हर मोमिन के कई पोशीदा दुश्मन यानी शयातीन हैं, जो हमेशा इसकी घात में रहते हैं और इसके ईमान और निजात के दुश्मन हैं, और वो दिलों में वसवसे पैदा करते रहते हैं, और वो सिरात मुस्तकीम से मुनहरिफ करने की कोशिश में लगे रहते हैं, और इनकी पूरी कोशिश होती है कि मोमिन उनकी तरह से बेदीन बन जाए और इंसानियत के बुलंद मकाम से नीचे गिर जाए, और वो इसी दुश्मनी से एक लम्हे के लिए भी गाफिल नहीं है। एक आरिफ ने किसी से पूछा, क्या मुसलमानों की तरह से शयातीन भी नींद करते हैं? आरिफ ने जवाब में कहा, अगर वो बदबख्त नींद करते तो हमें कुछ लम्हात तो इत्मीनान नसीब होता। कुरान मजीद ने बार बार इंसान को इस जानिब तवज्जो दिलाई कि शैतान इसका खुल्ला दुश्मन है, और वो इस दुश्मन से हर वक्त जंग के लिए आमादा रहे। इतने सख्त और कवी दुश्मन से अकेला शख्स नबर्द आजमाई नहीं कर सकता। इतने बदतरीन दुश्मन से नबर्द आजमाई तभी मुमकिन है जब मोमिन एक दूसरे से ताउन करें, और जब इब्लीस किसी के दिल पर हमलावर होना चाहता है तो वो देखता है कि मुकाबले में एक दिल नहीं बल्कि 20 दिल हैं, और वो महकम दिल पर हमला नहीं कर सकता। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन के लिए दीवार की तरह से है जिसकी एक ईंट दूसरे को मजबूत बनाती है। ये हदीस हज वसाइल अहकामुल अशर बाब नंबर 7 में मौजूद है। इसीलिए अहदीस में बार बार हुक्म दिया गया है कि अहले ईमान का फ़र्ज़ है कि वो ईमानी भाई पैदा करें और आपस में मोहब्बत करें। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दोस्त 1000 भी हों तो भी कम हैं, और दुश्मन एक भी हो तो भी ज़्यादा है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लोगों में आजिज़ शख्स वो है जो ईमानी भाई ना बना सके, और इससे ज़्यादा आजिज़ वो है जो बने हुए ईमानी भाइयों को खो दे। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त बनाओ, क्योंकि दोस्त दुनिया में मददगार और आखिरत में तुम्हारी शफाअत कुंदा होते हैं। नमाज जमात और शैतान, सफ़ा नंबर है 245। यही वजह है कि इस्लाम ने नमाज जमात को बड़ी अहमियत दी है और उसका बहुत ज़्यादा सवाब बयान किया है, और तर्क जमात को इस्लाम ने अच्छी नज़रों से नहीं देखा। तो इसका भी अव्वल और आखिर मकसद यही है कि बहुत से अफराद एक मकाम पर जमा हों, और ना सिर्फ इनके जिस्म जमा हों बल्कि इनके दिल भी जमा हों, और वो सब एक दिल
ہوकर خدا کے حضور کھڑے ہوں، اور جب بہت سے دل و وحدت کے رشتے میں منسلک ہوں گے تو شیطان ان پر وار نہیں کر سکے گا۔ اور اس کے مد مقابل ابلیس لعین کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی طرح سے انہیں جمع نہ ہونے دے اور ان میں غلط فہمیاں پیدا کر کے ایک دوسرے سے متنفر کرے اور انہیں جدا جدا کر دے، اور یوں اس کا کام آسان ہو جائے گا۔ اور اب یہ خود مسلمانوں پر منحصر ہے کہ وہ احکام خدا کی پیروی کرتے ہوئے مومنین سے محبت کرے یا شیطان کی پیروی کرتے ہوئے بغض و عناد کو دل میں جگہ دے۔ بہترین مومن کون ہیں؟ امیر المومنین علیہ السلام سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن عزت دار اور کریم ہوتا ہے، یا مومن بھولا بھالا اور کریم ہوتا ہے، یہ دو جملے ہیں اس میں، اور منافق ہیلے باز اور پست ہوتا ہے۔ بہترین مومن وہ ہے جو مومنین کی الفت کا مرکز ہو، اور جو کسی سے الفت نہ کرے اور اس سے کوئی الفت نہ کرے تو ایسے شخص میں کوئی بھلائی نہیں ہے۔ یہ حدیث وسائل الشیعہ میں موجود ہے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 204۔ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ فرما رہے تھے، بدترین لوگ وہ ہیں جو اہل ایمان سے بغض رکھیں اور مومنین کے دل بھی ان سے نفرت کریں، جو چغل خوری کرے اور دوستوں میں جدائی پیدا کریں اور جو لوگوں کے عیوب تلاش کریں، ایسے لوگوں کی طرف خدا نگاہ شفقت نہیں کرے گا اور نہ انہیں قیامت کے دن پاک کرے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کی یہ آیت تلاوت فرمائی، وہی تو ہیں جس نے اپنی نصرت اور مومنین کے ذریعے سے آپ کی تائید کی اور ان کے دلوں میں الفت پیدا کی۔ دعائے مومن سے محرومی۔ ایک مومن کو دوسرے مومن کی دشمنی سے سب سے بڑا نقصان جو پہنچتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ ابلیس کے مقابلے کے لیے تنہا رہ جاتا ہے اور اپنے مومن بھائی کی دعاؤں سے محروم رہ جاتا ہے اور آخرت میں اس کی شفاعت سے محروم رہے گا۔ اس مفہوم کی مزید وضاحت اصول کافی کے باب الحب فی اللہ میں ملاحظہ فرمائے۔ اس کے علاوہ جب ایک مومن دوسرے مومن سے قطع تعلقی کرے تو وہ اس ثواب سے محروم ہو جاتا ہے جو اس کے ساتھ معاشرت کی صورت میں سے مل سکتا ہے۔